बुजुर्गान मुहतरम, परवरदिगार आलम का बहुत बड़ा एहसान हुआ कि उस ज़ाते आली ने मुझे और आप हजरात को अपने घर में आने की तौफीक अता फरमाई। मैंने आप हजरात के सामने कुरान करीम की एक सूरत का कुछ हिस्सा तिलावत किया है। परवरदिगार आलम से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हक सच बयान करने की तौफीक अता फरमाए। सुनने और समझने के बाद मुझे और आप हज़रात को अमल करने की तौफीक अता फरमाए। ये जो कुरान करीम की सूरत है, इस सूरत के अंदर परवरदिगार आलम ने अपने महबूब को एक ऐसे अंदाज में तसल्ली अता फरमाई है कि जिस अंदाज में कोई अपना अपने को, कोई बड़ा छोटे को, कोई मोहब्बत करने वाला अपने महबूब को दिलासा देता है। असल में बात आप हज़रात को तब समझ में आएगी जब इसका शान नुज़ूल आपके सामने होगा। हुआ ये था कि कुफार और मुशरिकीन ने अल्लाह के नबी से चंद सवालात किए। सैयदे कौनैन ने जिनके बारे में फरमाया कि मैं तुम्हें अनकरीब जवाब दूंगा, ज़हन में ये था कि अल्लाह की तरफ से वही आएगी, जिब्राइल उतरेगा, उनसे पूछूंगा, फिर इनको जवाब दूंगा। अब कुछ दिनों के लिए वही रोक दे। जब वही का सिलसिला बंद हुआ कुछ दिनों के लिए, तो कुफार ने ताने मारने शुरू कर दिए कि मोहम्मद को उसके रब ने छोड़ दिया। मोहम्मद के पास जो आता था, जो उसका रब था, उसने इसे तन्हा छोड़ दिया, अकेला छोड़ दिया, अब इसका कोई नहीं रहा। कुफार के सरदार भी ताने मार रहे, उनके नौजवान भी ताने मार रहे, हत्ता कि उनकी औरतें भी ताने मारने लगी। तो दुश्मन की तरफ से जब ताने आते हैं तो दिली तौर पे दुख भी होता है, अफसोस भी होता है, परेशानी भी होती है। तो अल्लाह के नबी को दुख भी हुआ, अफसोस भी हुआ, परेशानी भी हुई। तो इन आयात मुबारका को नाजिल करके रब्बे कायनात ने अपने महबूब को तसल्ली दी। आप जरा समझने की बातें ये हैं, अल्लाह ने फरमाया वज़ुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाअका रब्बुका वमा कला। असल बात थी मा वद्दाअका रब्बुका वमा कला, कि ना तो आपके रब ने आपको छोड़ा है, ना वो आपसे बेजार हुआ है। रब इब्तदा में ये आयत नाज़िल कर सकता था, लेकिन इससे पहले अपने महबूब के दिल का बोझ उतारने के लिए, अपने महबूब की तंगी और परेशानी को दूर करने के लिए रब्बे कायनात ने फरमाया वज़ुहा, तो मेरे चमकदार चेहरे वाले, वल्लैलि इज़ा सजा, बेहतरीन काली घटाओं की तरह जुल्फों वाले, मा वद्दाअका रब्बुका वमा कला। ऐ मोहम्मद, तू कोई छोड़ने की चीज है कि तेरा रब तुझे छोड़ता है? ना तो तेरे रब ने तुझे छोड़ा है, ना वो बेजार हुआ है। और फिर फरमाया वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। ऐ मेरे महबूब, आपका जो जिंदगी का लम्हा
بعد آنے والا جو لمحہ ہے وہ پہلے والے لمحہ سے بہتر ہوگا. یعنی کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عالم ارواح کے اندر تھے. اس کے بعد جب عالم دنیا کے اندر تشریف لائے تو عالم دنیا عالم ارواح سے بہتر. پھر عالم دنیا سے آپ اپنے ابا کے پشت کے اندر آئے تو حضور کے لیے ابا کے پشت کے اندر آنا یہ عالم دنیا میں آنے سے بہتر. پھر اس کے بعد آپ اپنی اماں کے بطن اطہر کے اندر آئے تو ابا کی پشت سے اماں کے بطن میں منتقل ہونا یہ بہتر. پھر اماں کے بطن سے اس دنیا کے اندر جب آپ آئے اور آنکھ کھولی تو یہ اماں کے بطن سے بہتر. پھر حضور کے جو بچپن کے ایام تھے اس کے بعد اللہ کے نبی کا لڑکپن آیا وہ بچپن سے اعلیٰ افضل اور بہتر. پھر اس کے بعد جوانی آئی تو جوانی لڑکپن سے بہتر. پھر اس کے بعد حضور پہ بڑھاپا آیا وہ جوانی سے بہتر. اللہ کے نبی کا وصال ہوا, حضور کی آنکھیں بند ہوئی, اس دنیا سے حضور نے کوچ فرمایا, عالم قبر کے اندر پہنچے تو یہ عالم قبر عالم دنیا سے بہتر. اس سے آگے نکل کر کل قیامت کے دن جب حضور قبر سے نکل کے میدان محشر میں آئیں گے تو یہ عالم محشر عالم قبر سے بہتر. اس کے بعد جب اللہ رب العزت فیصلہ فرمائیں گے اس وقت حضور حوض کوثر پہ بیٹھے ہوں گے وہ عالم محشر سے بہتر. پھر اللہ کے نبی مقام محمود پہ بیٹھ کے اپنی امت کے ہر فرد کے لیے سفارش کروا کے جنت کا داخلہ کروا رہے ہوں گے تو وہ حوض کوثر سے بہتر. اس کے بعد جنت کا فیصلہ ہوگا, محبوب جنت کے اندر پہنچیں گے تو یہ جنت پھر ان تمام عالموں سے بہتر. اس لیے فرمایا وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ. میرے محبوب یہ چند دن کی جو جدائی ہوئی ہے آپ کے پاس جبرائیل نہیں آئے, آپ کے پاس وحی نہیں آئی, آپ پریشان نہ ہوں کہ دشمنوں کی تکلیفیں بڑھیں گی, آپ کے اوپر زیادہ مصیبتیں آئیں گی. نہیں, فرمایا اس کے بعد جو وقت آئے گا وہ گزرے ہوئے وقت سے اچھا افضل اور اعلیٰ. اور اس کے بعد میں نے پہلے عرض کیا تھا اس صورت کے اندر اللہ نے حضور کو عجیب تسلیاں عطا فرمائی. پہلے لقب دے دیا وضحیٰ, روشن چہرے والے, واللیل اذا سجا, کالی گھٹاؤں کی طرح زلف والے, ما ودعک ربک وما قلی, آپ کے رب نے چھوڑا نہیں آپ کو, وللآخرۃ خیر لک من الأولیٰ, آپ کا ہر آنے والا لمحہ پہلے سے بہتر ہوگا. اور پھر فرمایا وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ. اے میرے محبوب آپ کو آپ کا رب ایسی چیزیں عطا فرمائے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے, آپ راضی ہو جائیں گے, خوش ہو جائیں گے. اب دنیا کے اندر کوئی انسان مجھے کہہ دے کہ یار میں آپ کو راضی کروں گا, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جو مانگے گا وہ دوں گا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جو تیری چاہت ہوگی وہی دوں گا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے سب سے اچھی چیز تجھے دوں گا, جہاں تو خوش ہوگا تجھے خوش کروں گا. تو رب حضور کو یہ فرما رہے ہیں کہ آپ کا رب آپ کو ایسی چیزیں عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے, خوش ہو جائیں گے. اب ہم حضور کی زندگی پہ ذرا نگاہ دوڑاتے ہیں. یہاں ایک نقطہ اور بھی ہے جو میں آپ کو بتاؤں گا. ہم اللہ کے نبی کی زندگی کو دیکھیں اور ادھر سے رب کے اس فرمان کو دیکھیں. رب کہہ رہا ہے ایسی چیزیں عطا کروں گا جن پہ تو راضی ہو جائے گا, یعنی کہ میں ایسی چیزیں عطا کروں گا جو سب سے اعلیٰ ہوں گی, افضل ہوں گی. تو یہاں میں ایک جملہ کہتا ہوں کہ رب کائنات نے اپنے خزانوں کے اندر نگاہ دوڑائی, اپنے خزانے کے اندر نگاہ دوڑائی تو رب کو اپنے خزانے میں سب سے اعلیٰ, سب سے افضل, سب سے بہتر جو چیز بھی لگی وہ اٹھا
کے محمد عربی کو دے. رب نے اپنے خزانے میں حسن کو دیکھا، جو سب سے اعلیٰ حسن تھا وہ محمد کو دے دیا. سب سے اعلیٰ امانت آقا کو دے دی، دیانت میرے محبوب کو دے دی، فضیلت میرے محمد کو دے دی، امامت میرے حضور کو دے دی کہ 1,24,000 انبیاء کو آپ کا مقتدی بنا دیا. اپنے خزانے میں دیکھا، رفاقت کے لیے فرشتوں میں سے سب سے افضل جبرائیل نظر آئے، اسے محمد کا رفیق بنا دیا. اپنے خزانے میں نگاہ دوڑائی، حضور کی دوستی کے لیے صدیق نظر آئے، حضور کو دے دیا. وفاداری کے لیے عمر فاروق نظر آئے، محمد کو دے دیا. حیا، عفت اور پاک دامنی کے اندر عثمان نظر آئے، محمد کو دے دیا. بہادری شجاعت کے اندر علی نظر آئے، محمد کو دے دیا. رشتہ داری کے اندر نواسہ حضور کو جو حسین دیا یہ سب سے افضل، جو حسن دیا یہ سب سے افضل. عورتوں میں دیکھا، بیٹیوں کے اندر اللہ کو اپنے خزانے میں سب سے زیادہ جو نظر آئی وہ محمد کی بیٹی فاطمہ اسے دے دی. حضور کی زوجہ اور ازواجات کے اندر اللہ کو جو سب سے بہتر نظر آئی، عائشہ، خدیجہ، حفصہ، میمونہ، وہ محمد عربی کو دے دی. تو میں یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ اگر حضور کے خزانے میں صدیق سے افضل کوئی ہوتا تو اپنے محبوب کو دیتے، فاروق سے افضل کوئی ہوتا تو اپنے محبوب کو دیتے، عائشہ سے افضل کوئی ہوتی تو اپنے محبوب کو دیتے. لیکن ان سے افضل کوئی نہیں تھا، سب سے افضل یہی تھے اور یہ اپنے محبوب کو دے دیے. اسی لیے فرمایا والا سوف یعطیک ربک فترضی، میرا محبوب تجھے اپنا رب اتنا دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا. اب دیکھو حضور نے یہ دیے، اللہ نے حضور کو یہ دیے. رب ایک تو یہ فرما رہے کہ میں ایسی ایسی نعمتیں دوں گا کہ تو راضی ہو جائے گا. اس کا مطلب رب نے بھی سب سے اعلیٰ نعمتیں حضور کو دی اور حضور نے بھی یہ نعمتیں لے کے اس پہ راضی ہو گئے اور خوش ہو گئے. میرا محبوب صدیق کی صداقت پہ راضی، فاروق کی عدالت پہ راضی، عثمان کی سخاوت پہ راضی، علی کی شجاعت پہ راضی، معاویہ کی سیاست پہ راضی، عائشہ کی خدمت پہ راضی، فاطمہ کے ادب پہ راضی. جتنے بھی جانثار صحابہ تھے ان کی قربانی، ان کی وفاداری پہ اللہ کے نبی راضی. تو یہ سب سے افضل وہ ہستیاں تھیں جو میرے محبوب کو دیں. اس لیے فرمایا والا سوف یعطیک ربک فترضی، آپ راضی ہو جائیں گے. اور صرف یہاں نہیں، جب میدان محشر آئے گا، میدان محشر کے اندر آپ نے سنا ہے کہ سارے لوگ پریشان ہوں گے، ہر کسی کو نفسا نفسی کا عالم ہوگا، ہر کسی کو اپنی پڑی ہوگی کہ پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہوتا ہے، میری بخشش کا سامان ہوتا ہے یا میں پکڑا جاتا ہوں. اس وقت ساری امتیں اپنے اپنے انبیاء کے پاس جائیں گی، ان سے جا کے عرض کریں گی کہ یہ جو محشر کا میدان ہے اور یہ حشر کا دن ہے یہ اتنا سخت ہے کہ ہم برداشت نہیں کر پا رہے. اللہ سے سفارش کیجئے تاکہ حساب و کتاب شروع ہو. سارے انبیاء، سارے نبی، سارے رسول اپنی اپنی امتوں سے کہیں گے کہ آج ہم رب کائنات سے گفتگو کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، ہم رب سے نہیں جرأت کر سکتے کلام کرنے کی، چلو محمد عربی کی خدمت میں ان سے جا کے سفارش کا مطالبہ کرتے ہیں. تو یہ مقام بھی اللہ نے تیرے اور میرے نبی کو عطا کیا. امتیں نہیں، عام انسان نہیں، انبیاء چل کے میرے محبوب کی خدمت میں آئیں گے، اپنی اپنی امتوں کو لے کے اللہ کے نبی سے گزارش کریں گے کہ رب سے سفارش کیجئے کہ اللہ حساب و کتاب شروع کرے. جب رب سے نبی کریم سفارش کریں گے اس وقت اللہ فرمائے گا محمد آج کون مجھے حساب دینے کی پوزیشن میں کون دے سکتا ہے. تو اللہ کے نبی اس وقت صدیق اکبر کو سامنے کریں گے تو رب کائنات کا غصہ، اللہ کا جلال
जमाल में तब्दील हो जाएगा। और रब फरमाएगा मोहम्मद जिसने दुनिया में मुझसे हिसाब नहीं किया आज मैं उससे हिसाब किया। तो ये जो मकाम महमूद है, यानी मकाम महमूद जिसमें बैठ के नबी करीम सिफारिश करेंगे, इसके मुताल्लिक हुजूर ने फरमाया अल्लाह ने मुझे 3 बातों का इख्तियार दिया दुनिया के अंदर, 3 दुआओं का इख्तियार दिया। गोया कि रब ने अपने महबूब से फरमाया मेरे महबूब आप मुझसे 3 बातें जो भी मनवाना चाहे मनवा सकते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया 2 तो दुआएं मैंने दुनिया के अंदर मांगी हैं जो पूरी भी हो गई है, और एक मैंने मैदान महशर के लिए बचा के रखी है, कल कयामत के दिन अपनी उम्मतों के लिए बख्शिश के सिफारिश करूंगा। सिर्फ दुनिया में नहीं, हुजूर हमारे लिए आखिरत का भी ज़खीरा बना के गए ताकि कल कयामत के दिन भी अपनी उम्मत को बख्शवा सकें। तो ये मकाम महमूद जो रब्बे कायनात ने अपने महबूब को दिया, ये भी सबसे आला और अफजल है। बल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला, एक तो आखिरत बेहतर और दूसरा फरमाया वाला सौफा युतीका रब्बुका फतरदा, अन करीब आपका रब आपको ऐसी चीजें अता करेगा कि आप राजी हो जाएंगे। हर चीज आला अता की, हर चीज। अल्लाह के नबी के अखलाक आला, इस कायनात के अंदर जैसे मेरे महबूब के अखलाक है और किसी के नहीं। अल्लाह के नबी की सिफात आला, इस कायनात के अंदर हुजूर की सिफात जैसी है ही किसी के पास नहीं। अल्लाह के नबी की आदात आला, अरे हुजूर तो इतना आला और अफजल सिफात के मालिक हैं कि लोगों के अपने तारीफ करते हैं, दोस्त तारीफ करते हैं, लेकिन मेरे महबूब की तारीफ आपके दुश्मन कर रहे हैं। और अल्लाह के नबी को जो हुस्न अता किया गया ये भी बेमिसाल। कहने वालों ने कहा कि हुस्न यूसुफ को जिन्होंने देखा उन्होंने उंगलियां कटाई हैं, और जिन्होंने मोहम्मद अरबी के हुस्न को देखा उन्होंने गर्दनें ही कटवाई। एक और बात आप सुनते होंगे, आमतौर पे लोग बयान करते हैं कि हुस्न जिस वक्त इस कायनात के अंदर रब ने तकसीम किया ना, हुस्न उसके 2 हिस्से किए, 2 हिस्से। उसमें से आधा हुस्न हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को दिया, और बकिया जो आधा था वो इस पूरी कायनात के अंदर तकसीम फरमा दिया। अब यहां जहन में एक सवाल आता है कि हमारे सामने तो ये बात है कि अल्लाह ने हुस्न को तकसीम किया, आधा हजरत यूसुफ को दिया और बकिया आधा इस पूरी कायनात के अंदर तकसीम कर दिया। अब ज़हन में सवाल आता है कि बकिया कायनात के अंदर जनाब मोहम्मद अरबी भी तो है, आया कि उसी बकिया आधा हुस्न में से मोहम्मद अरबी को हिस्सा मिला है, या इसके अलावा कुर्बान हजरत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देंगे भी